تعارف برائے ورکرز اور مینجمنٹ کے باہمی تعلقات۔ آپ کو ہماری فیکٹری میں خوش آمدید۔ میں آج آپ کو اس فیکٹری سے واقفیت کراؤں گا جہاں آپ کو اس فیکٹری کے قواعد اور ضوابط اور قوانین کے بارے میں سیکھنے کا موقع ملے گا۔ السلام علیکم، میرا نام بیٹی ہے، آپ کا کیا نام ہے؟ وعلیکم السلام، میرا نام ایما ہے۔ آج میرا اس فیکٹری میں پہلا دن ہے، اس اورینٹیشن کا کیا مقصد ہے؟ یہاں ہم اپنے کام سے متعلق ضروری حفاظتی قوانین اور دیگر ضروری ہدایات سیکھیں گے جو محفوظ طریقے سے کام کرنے کے لیے ضروری ہیں۔ اچھا، میں نے پہلے بھی کئی فیکٹریز میں کام کیا ہے، لیکن پھر بھی میرے لیے یہ سب جاننا ضروری ہے کیونکہ ہر فیکٹری کے قواعد و ضوابط الگ ہوتے ہیں۔ کام کے دوران ہمیشہ کچھ نہ کچھ مسائل تو ہوتے ہیں۔ یہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ اگر آپ کو اپنے سپروائزر کے ساتھ کوئی مسائل ہوں تو انہیں کن قوانین کے ذریعے متعلقہ لوگوں تک پہنچایا جا سکتا ہے۔ کیا تم رات صحیح طرح سوئی؟ نہیں، میں یہاں کام شروع کرنے کی وجہ سے بہت فکر مند اور گھبرائی ہوئی تھی۔ میں سمجھ سکتی ہوں کہ تمہیں کیسا لگ رہا ہوگا۔ میں بھی بہت فکر مند تھی جب کافی سال پہلے میں نے جاب شروع کی تھی، لیکن یہ معلومات بہت اہم ہے اور تمہیں بہت دھیان سے اسے سننا اور سمجھنا چاہیے۔ ہاں، تم ٹھیک کہہ رہی ہو۔ میں اب آپ سب کو کچھ حفاظتی ویڈیوز دکھا رہا ہوں، آپ سب کو اس پہ پورا دھیان دینا ہوگا۔ میں آپ سے یہ توقع نہیں رکھتا کہ آپ آج جو کچھ سنیں یا دیکھیں سب یاد رکھیں، لیکن سب سے زیادہ ضروری یہ بات ہے کہ اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں آئے تو ضرور اس کے بارے میں مجھ سے ابھی یا پھر بعد میں کسی بھی وقت پوچھ لیں۔ آپ کو ہم اس مینیجر سے ملواتے ہیں۔ ہماری فیکٹری میں میں جانے جا رہی ہوں آپ کو کہنے کہ آپ اس فیکٹری میں ساتھ کام کریں، لیکن حقیقت کی طرح نہیں، ہم سب انسان ہیں، کسی نہ کسی ہو سکتا ہے، چاہے سلسلے میں ہوں، تعلقات، صحت کے مسائل، کچھ مسائل اور غلط فہم خود ہی حل ہو جاتے ہیں، جو برقرار رہیں نہ چھوڑیں۔ اس کے لیے تو یہ ہے کہ آپ اپنے سجیشن باکس ہدایات، ایسے سجیشن باکس میں کافی جگہ موجود باکس، ہفتے میں ایک دفعہ تحریر کو پڑھتے ہیں، اپنے مسائل بیان کر کے حل کی کوشش کریں گے۔ میری لکھائی میں یقینی طور پر عام طور پر آپ سپروائزر کے ساتھ اپنے رکھتے ہیں۔ جاب پہ میرے سپروائزر تھے، بات کرنے میں اچھا، میں اس وجہ سے میں تبدیل کر لی،
तो किसके साथ बात करने साथ मैं बात करने में जो फैक्ट्री में ही काम मैं समझ सकती हूँ। जरूरी है कि आप अपने दोस्तों से जिक्र कर दर हकीकत आइए कि आप अपने मसाइल की मैनेजमेंट के साथ खुसूसन जब वो मुतालिक हों। आप काफी अच्छी इंसान ने मसाइल का जिक्र आपसे यकीन हम ह्यूमन रिसोर्स आपकी मदद के लिए ताकि फैक्ट सबके लिए बेहतर से सकते हैं तहरीरी पैगाम से आकर मिल सकते हैं करके हमें क्या फायदा क्या खिलाफ बात करने पे आप हम पर भरोसा अपने मसाइल ईमानदारी हमसे शेयर करें की तफ्तीश करेंगे सके आपके खिलाफ बल्कि आप तो मजीद बेहतर बनाने में स्टाइल जो काम से मुतालिक ना आपके साथ कोई जाती नौ भी हम कोशिश करेंगे या तो मुशावरत के या फिर फैक्ट्री के भरें ताकि वो आपकी मदद जब भी आपको कोई मसला है ज्यादातर है शायद आप सोचते आपके मसाइल पर क्योंकि यहाँ बहुत सारे वर्क इस बात का यकारे लिए बहुत अहम है आप हमारे साथ फैक्ट्री को बेहतर बनाने में